बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। आप न्यूज़ टू यू देख रहे हैं और आपसे दरख्वास्त है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करें, बड़ी मेहरबानी होगी। और दूसरी बात यह है जी कि सदर आसिफ जरदारी आखिरकार इस्टेब्लिशमेंट के सामने आ खड़े हुए हैं और उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ एक बड़ा कदम उठाया और आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बुलाने का ऐलान कर दिया है। अब देखना यह है कि आज़ाद कश्मीर की हुकूमत गिराने के लिए जो उनके पास जो उनको रिक्वायर्ड नंबर हैं 27, क्या वो हासिल कर सकेंगे, दिखा सकेंगे? क्योंकि पीपल्स पार्टी के अपने जो अरकान की तादाद है वो 17 है। तो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक को एक मौका जो है वो दिया जाएगा कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएँ। अगर वो मुस्ताफ़ी नहीं होते तो फिर उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाएगी और अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी के लिए भी 27 लोग दरकार हैं और फिर नया वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब करने के लिए भी 27 लोग दरकार हैं। इसका मैं थोड़ा-सा बैकग्राउंड आपको ये बता दूँ कि आज जरदारी हाउस में पहले एक मीटिंग हुई है, जिसकी सदारत बिलावल भुट्टो जरदारी ने की है और उसमें आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी के जो अरकान थे, वो मौजूद थे। जो पार्लिमानी पार्टी के अरकान होते वो मौजूद थे। साथ उनके फ़रियाल तालपुर साहिबा और फिर राजा परवेज़ अशरफ, कमरज़मान कायरा, सरदार तनवीर इलियास और पार्टी के दीगर सीनियर रहनुमा भी मौजूद थे। वहाँ पे पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर ने ये दावा किया, जिसके सदर हैं चौधरी यासीन, के हमारे पास मतलूबा नंबर जो हैं वो पूरे हैं, यानी कि 27। खुद इनके 17 लोग हैं। मुस्लिम लीग नून इनका साथ नहीं दे रही। मुस्लिम लीग नून का ये कहना है कि वो अपोजिशन में बैठेंगे, लेकिन वो अदम एतमाद की तहरीक में इनका साथ नहीं देंगे। और पीपल्स पार्टी की ख्वाहिश है कि नून लीग जो है वो अदम एतमाद की तहरीक में हमारा साथ दे, बेशक बाद में अपोजिशन में बैठ जाए। अब इस मामले के ऊपर पीर या मंगल को पीपल्स पार्टी और नून लीग का के दरमियान एक मुलाकात होगी और उस मुलाकात में इस हवाले से फिर वाज़े और हतमी फ़ैसला जो है वो किया जाएगा। तो जब ये मीटिंग हो गई जरदारी हाउस में, तो वहाँ पर पीपल्स पार्टी के आज़ाद कश्मीर के तमाम अरकान ने ये मुतालबा ये फ़ैसला किया कि हम सदर आसिफ जरदारी को ये बताते हैं कि ये वहाँ पे नागुज़ीर है हुकूमत की तब्दीली, और लोग भी वहाँ पे अब अनवारुल हक को पसंद नहीं करते और दूसरी बड़ी जमात वहाँ पे पीपल्स पार्टी है और अब वहाँ पे हम हुकूमत बनाने जा रहे हैं और ये दावा किया गया कि हमारे पास नंबर पूरे हैं। तो ज़ाहिर है आसिफ जरदारी बेशक शरीक चेयरमैन है, लेकिन वो अपनी पार्टी का पावा है, थंब है जिसको कहा जाता है। तो सर फिर बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा कि ठीक है जी, आप लोगों की ये राय है तो आइए अब्बा जी के पास चलते हैं और वहाँ पे जाकर बात करते हैं और उनको भी सारी सूरत हाल से आगाह करते हैं। तो वहाँ से फिर शाम को ये चले गए, आपसे थोड़ी देर पहले तकरीबन 7 बजे वहाँ पे पहुँच गए आसिफ जरदारी के पास और तकरीबन 2 घंटे ये मीटिंग आसिफ जरदारी के पास जारी रही, 7 से लेकर 9 बजे तक। और वहाँ पे हर एक ने अपना-अपना नुक्ता नज़र पेश किया, राय पेश की। तो जरदारी ने कहा कि देखिए जी भाई, बात ये है, आप हुकूमत बनाना चाहते हैं, जमहूरी आपका हक है, अदम एतमाद आप लाएँ और उनको पैगाम दें कि वो अपनी मुस्ताफ़ी हो जाएँ अनवारुल हक, ताकि ये ना हो, क्योंकि ये एक हसास इलाका है आज़ाद कश्मीर, खसूसी उसकी हैसियत है। तो अगर वो खुद हट जाते हैं तो ठीक है, अदम एतमाद की ज़रूरत नहीं पड़ती। दूसरा जरदारी ने पूछा कि जनाब आप चौधरी यासीन साहब ये फरमाइए कि आप 27 बंदे पूरे कैसे करेंगे? आपके पास है 17 लोग, अदम एतमाद के लिए चाहिए 27 लोग, हुकूमत साज़ी के लिए भी चाहिए 27 लोग। तो उन्होंने बताया कि जनाब बैरिस्टर सुल्तान जो सदर हैं आज़ाद कश्मीर के, उनका भी एक ग्रुप जो है वो मौजूद है। मुज़फ़्फ़राबाद की असम्बली है, तो उसमें 6 लोग उनके हैं। 4 लोग उन्होंने कहा कि हमारे पास दावा किया कि फॉरवर्ड ब्लॉक जो पीटीआई के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बना हुआ था, 4 लोग उन्होंने कहा जो उसके हैं, उन्होंने हमें अपनी हिमायत की यकीनदहानी कराई है। और 3 लोग उन्होंने कहा कि ये जो महाजरीन की सीटों पे लोग मुंतखब होते हैं, इनके भी 3 लोग ऐसे हैं जो कि हमारी जो है वो सपोर्ट करेंगे। तो जरदारी साहब ने कहा कि पक्की गल है ना, एवें कोई चक्कर ना दे जाना, नवी मुसीबत बन जाए साढ़े वास्ते। उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, आप यकीन रखें, इन लोगों ने हमें जब ये पक्का किया है तो हम आपसे ये बात कर रहे हैं। तो जरदारी साहब ने फिर ओके कर दिया। उन्होंने कहा ठीक है, फिर उन्होंने कहा कि अपने दीगर इत्तेहादियों से भी बात करें, लाजमी करें। उन्होंने ख़ास तौर पर नून लीग से कहा
کیونکہ جب ان کو بتایا گیا کہ نون لیگ جو ہے وہ پہلے ہی اعلان کر چکی ہے وہ عدم اعتماد کی تحریک کا حصہ بھی نہیں بنے گی، لیکن خاموشی کے ساتھ وہ اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے، اور وہ بیٹھ گئے۔ اب پیپلز پارٹی کی یہ خواہش ہے کہ وہ عدم اعتماد کی تحریک میں ان کا ساتھ دیں تاکہ ایک میسج جائے، اور پھر حکومت سازی میں بھی ان کو شامل ہونے کی پیشکش کی جائے گی۔ اگر وہ مان گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کا اعلان تو وہ کر ہی چکے ہیں۔ تو یہ سچویشن جو ہے وہ بنی ہوئی ہے جناب آزاد کشمیر کے اندر۔ آزاد کشمیر میں جولائی میں انتخابات ہیں اگلے سال، اور اس سے پہلے جو وقفہ حال ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی نظر جو ہے وہ اصل میں اس 30 ارب روپے پہ ہے جو کہ آزاد کشمیر کا ڈیولپمنٹ فنڈ ہے، تو وہ اور 11,000 نوکریاں بھی ہیں جس کے اوپر ان کی نظر ہے۔ وہ کہتی ہے اگر ہم 30 ارب کا فنڈ آزاد کشمیر کے لوگوں پہ لگائیں گے، 11,000 ان کو نوکریاں دیں گے، تو اگلی حکومت ہماری پکی۔ جبکہ نون لیگ دوسرا سوچتی ہے۔ نون لیگ کا یہ موقف ہے کہ جناب ہماری چونکہ حکومت وفاق میں بھی ہے، پنجاب میں بھی ہے، تو ہمیں تو زیادہ تو جو 9-10 سیٹیں مہاجرین کی ہوتی ہیں وہ ہمیں مل جائیں گی، پنجاب سے مل جائیں گی، اور باقی 17-18 سیٹیں ہم آزاد کشمیر سے نکال لیں گے، کیونکہ یہ روایت رہی ہے کہ جس کی حکومت مرکز میں ہو اس کی حکومت گلگت بلتستان میں بھی ہوتی ہے اور آزاد کشمیر میں بھی ہوتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا اوپر جو کیا ہوتا ہے۔ بہرحال وہ نون لیگ والے پہلے ہی اناؤنس کر کے چلے گئے، بیٹھ گئے کہ ہم نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے۔ اب اس کا دوسرا پہلو ہے، وہ تھا ایک صائب رائے تھی اور درست رائے تھی میرے خیال میں، لیکن ظاہر ہے زرداری چھکا مارنے میں ماہر ہیں، سیاسی فیصلے کرنے میں ماہر ہیں۔ ان کو میسج مقتدرہ کی طرف سے یہی بھجوایا گیا تھا، دیکھیے آزاد کشمیر میں لیٹسٹ جو کہ عوامی ایکشن کمیٹی، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا احتجاج ہوا، اور اس احتجاج میں ایک مطالبہ نواروا کی تبدیلی کا بھی تھا، لیکن وہ چاہ رہے تھے کہ بھائی جولائی میں الیکشن ہے تو ابھی ہم اس کو تبدیل کریں گے تو نئی سچویشن کریٹ ہو جائے گی، تو آپ انہوں نے کہا تھوڑا صبر کر لیں۔ یہ میسج بھجوایا گیا، لیکن زرداری صاحب نے جناب وہ میسج نہیں مانا، اور انہوں نے جناب چھکا مارتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کو بھی خاموش کرا دیا، اور اب اسٹیبلشمنٹ سائڈ پہ ہو کر بیٹھ گیا۔ انہوں نے کہا چلے ٹھیک ہے جی، زرداری صاحب کوشش جو ہے وہ کر لیں، اپنے ایم ایل اے پورے کر لیں، 27 لوگ پورے کر لیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اب جبکہ وہ حکومت اب سے تھوڑی دیر پہلے انہوں نے پریس کانفرنس کی، جب سرداری سے میٹنگ ختم ہوئی ہے تو چودھری یاسین بھی تھے، سردار تنویر الیاس بھی تھے، ان کے جو جاوید ہیں، کوئی سردار جاوید سیکرٹری انفارمیشن پیپلز پارٹی کے آزاد کشمیر کے، وہ بھی تھے۔ انہوں نے پھر اعلان وہاں پہ کیا ہے کہ ہم آزاد کشمیر میں حکومت بنانے جا رہے ہیں، اور پیر اور منگل کو اعلان کریں گے بلاول بھٹو زرداری کہ ہمارا وزارت عظمیٰ کا امیدوار کون ہوگا۔ اور میری انفارمیشن کے مطابق اس کے لیے 2 نام جو ہیں وہ ہارڈ فیورٹ ہیں۔ ایک تو چودھری یاسین کا نام ہے، وہ پارلیمانی لیڈر بھی ہیں آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی میں، اور یہ روایت ہے کہ اگر حکومت تبدیل ہو جائے تو دوسری بڑی جماعت کا جو پارلیمانی لیڈر ہے وہی وزیر اعظم بنتا ہے۔ دوسرا وہ آزاد کشمیر پیپلز پارٹی کے صدر بھی ہیں، اور دوسرا نام ہے چودھری لطیف اکبر کا جو کہ اسپیکر ہیں، تو وہ ظاہر ہے ان کا نام بھی ہے، وہ ایک سینئر سیاستدان ہے، لیکن فیصلہ انہوں نے چھوڑ دیا ہے بلاول بھٹو زرداری کے، وہ اس کا فیصلہ کریں، تو اس کا قرعہ بھی نکل آئے گا پیر منگل کو۔ لیکن اس سے پہلے وہ ایک کوشش کریں گے نون لیگ کو منانے کی، اور نون لیگ کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں گے، اور ان کو آفر کی جائے گی کہ وہ حکومت سازی میں بھی ان کے ساتھ شامل ہوں، اور اگر انوار الحق جو ہے وہ نہیں دیتے استعفیٰ تو پھر ان کے خلاف عدم اعتماد میں بھی ان کا ساتھ دیں۔ لیکن نون لیگ اس حوالے سے اپنا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ بہت پہلے جو ہے وہ واضح کر چکی ہے۔ یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ جو 53 رکنی ہے آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی، 53 رکنی ہے، تو اس کا نصف جو ہے وہ عدم اعتماد کے لیے چاہیے ہوتا ہے، وہ تقریباً 27 بنتا ہے، تو وہ 27 اراکین چاہیے، اور 27 اراکین ہی چاہیے حکومت سازی کے لیے۔ تو پیپلز پارٹی کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے پاس 27 سے زیادہ لوگ ہیں، وہ 6 لوگ برسٹر سلطان گروپ کے گردان رہے ہیں، 4 لوگ وہ جناب کہہ رہے ہیں فارورڈ بلاک کے ہیں، اور 3 جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جو مہاجرین کے ہیں جو ایم ایل اے وہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو یہ 6 4 10 13، وہ 13 لوگوں کی حمایت حاصل کریں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 17 پیپلز پارٹی کے ہو گئے، 13 یہ ہو گئے، تو یہ 30 ہو گئے۔ تو یہ وہ اس کا دعویٰ کر رہے ہیں، لیکن اب دیکھتا یہ ہے کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، نون لیگ مانتی ہے نہیں مانتی۔ اسٹیبلشمنٹ اب اس معاملے کے اوپر بالکل پیچھے ہو گئی ہے، اب وہ دیکھیں گے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ حالانکہ وہ اپنا پہلے میسج جو تھے وہ دے چکے، تو ان کو پتا تھا کہ انوار اللہ کا اپنی حمایت جو ہے وہ کھو بیٹھے ہیں، لیکن وہ نہیں چاہتے تھے کوئی گڑبڑ وہاں پہ نہ ہو۔ لیکن اب انہوں نے زرداری صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے حکومت بنانے کا، تو دیکھتے ہیں کہ اب اس کا نتیجہ جو ہے وہ کیا نکلتا ہے، اور کب تک یہ
वहाँ पे हुकूमत साजी जो आती है किस तरह चलती है, ये भी बड़ा एक इम्पोर्टेंट जो है वो नुकता होगा। अपना ख्याल रखें। पाकिस्तान जिंदाबाद।